أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب ترین وظیف و عمل لے کر آئے ہیں. اس وظیف و عمل کو بے انتہائی طاقتور ترین قرآنی وظیف و عمل ہے. آپ اس وظیف و عمل کو کریں, خدا مند متعال آپ کی من چاہی حاجات کو آپ کو فقط ایک دن کے اس وظیف و عمل کے صدقے میں عطا کر دے گا. اس وظیف عمل کو کر کے آپ نے خداوند متعال کو حق امیر المومنین علیہ السلام کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے. علماء اور عرفاء بیان کرتے ہیں کہ آپ اس وظیف عمل کو کریں گے تو اگر آپ فقیر بھی ہیں تو خداوند متعال آپ کی فقیری کو, آپ کی ناداری کو ختم کر دے گا اور آپ کو بے انتہا اپنے خزانوں سے عطا کرے گا. اس قدر عطا کرے گا کہ آپ کبھی کسی کے آگے محتاج نہیں ہوں گے اور آپ کے ہاتھ ہمیشہ عطا کرنے والوں میں ہوں گے. آپ نے اس وظیف عمل کو کر کے حق امیر المومنین علیہ السلام کا واسطہ دے کر اپنی ناممکن ترین حاجات کو خداوند متعال کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. یہ وظیفہ ایسا وظیفہ ہے, اس وظیفے کے اندر ایسے ایسے راز پوشیدہ ہیں کہ علماء بیان کرتے ہیں اس وظیفے کو کرنے والا اس عمل کو کر کے مقام سے بھی نہیں ہٹنے پاتا کہ خداوند متعال امیر کائنات کے صدقے میں, اس علی مرتضیٰ کے صدقے میں کہ جو ممبر کوفہ پر بیٹھ کر تشہد کی انگلی کو گھما کر دارین میں رزق تقسیم کرتے تھے, آپ کو بے پناہ عطا کر دے گا بڑی سے بڑی مشکل و پریشانی کے خاتمے کے لیے, ایسی حاجات کی قبولیت کے لیے کہ جن کا کوئی پورا ہونے کا آسان نظر نہ آتا. مومنین اس وظیف عمل کو کریں, آپ اس وظیف عمل کو کریں گے آپ کا عمر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے. بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ شدید ترین پریشانی اور مصیبت میں جب کوئی راستہ کوئی دروازہ نظر نہ آ رہا ہو, مومنین نے آدھی رات کے وقت نصف شب کے وقت اپنے باوضو ہونا ہے, اور باوضو ہونے کے بعد سب سے پہلے دو رکعت نماز حاجت پڑھ کے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنی ہے. دو رکعت نماز حاجت پڑھنے کے بعد اپنے مصلی ہی پر بیٹھ کر خداوند متعال کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے, اپنی خطاؤں کا, اپنے جرم و سیاہکاریوں کا اعتراف کرتے ہوئے اشک ندامت کو بہانا ہے. اور جب ایسا حال ہو جائے کہ آپ کا گریہ طولانی ہو جائے, آپ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی برسات روا ہو جائے, اس لمحے مومنین نے اس ذکر کی ایک تسبیح تلاوت کرنی ہے. یہ ذکر پڑھنے سے پہلے مومنین نے ایک تسبیح درود پڑھ کے اس کا ہدیہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. ایک درود کی تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے جو تسبیح پڑھنی ہے وہ تسبیح آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہوگی, اور وہ ذکر ہے یا حیو یا حلیم یا عزیزو یا کریم اقض حاجتی بحق امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اس ذکر کی آپ نے ایک تسبیح تلاوت کرنے کے بعد پیشانی کو صحیح جگہ پر رکھ کے خداوند متعال کو حق امیر المومنین علیہ السلام کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے, مشکلات کے خاتمے کی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی خداوند متعال صدقہ امیر المومنین آپ کی ہر بگڑی کو بنا کے ہر مصیبت پریشانی آفت اور بلا کو آپ کی زندگی سے دور کر دے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.